بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شدید نظر لگ جانے پر دعا۔ عبداللہ بن عامر کہتے ہیں کہ عامر بن ربیعہ اور سہل بن حنیف دونوں غسل کرنے کے ارادے سے نکلے۔ وہ کوئی اونٹ تلاش کر رہے تھے۔ سہل نے اون کا جبہ اتارا۔ عامر کہتے ہیں کہ جب میں نے اسے دیکھا تو اسے میری نظر لگ گئی۔ وہ پانی میں اتر کر نہانے لگ گیا۔ میں نے پانی میں اس کے بڑا بڑانے کی آواز سنی۔ میں اس کے پاس آیا، اسے 3 دفعہ آواز دی، لیکن اس نے جواب نہ دیا۔ پھر میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور ساری بات بتائی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اور پانی میں داخل ہو گئے۔ گویا کہ میں اب بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پنڈلیوں کی سفیدی دیکھ رہا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے سینے پر 3 دفعہ ہاتھ مارا اور پھر یہ دعا دی، اللہم اذهب عنہ حرہا وبردہا ووصبہا۔ اے اللہ، اس سے اس کی گرمی و سردی اور بیماری و لاغری دور کر دے۔ پھر کھڑے ہوئے اور فرمایا، جب تم میں سے کوئی اپنے بھائی یا اس کی ذات یا اس کے مال میں کوئی ایسی چیز دیکھے جو اسے پسند آئے تو اسے چاہیے کہ وہ اسے برکت کی دعا دے، کیونکہ نظر کا لگنا برحق ہے۔